نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت میں کون کون داخل ہیں، کیا ازواج مطہرات اہل بیت میں داخل ہیں؟ محمد شہزاد ملتان سے۔ دیکھو، انسان کے اہل بیت میں سب سے پہلے اس کی بیوی داخل ہوتی ہے، یعنی اہل بیت، بیت کہتے ہیں گھر کو، اہل میں نے والے، گھر والے، گھر والوں میں تو سب سے پہلے بیوی ہے۔ آدمی، جس آدمی بیوی کے ساتھ جس شہر میں رہتا ہے نا، وہ اس کا گھر کہلاتا ہے۔ ماں باپ اور اولاد کے ساتھ آپ جس شہر میں رہیں گے، وہ آپ کا گھر نہیں کہلائے گا، آپ کا گھر شریعت میں وہ ہے جہاں بیوی کے ساتھ رہتے ہیں۔ اس کی مثال ایسے ہے، آپ کراچی میں تھے، آپ نے اپنی بیوی کے ساتھ لاہور میں رہنا شروع کر دیا، تو اب آپ جب کراچی آئیں گے تو سفر والی نماز پڑھیں گے، لاہور جائیں گے تو پوری نماز پڑھیں گے، اس لیے کہ آپ کی بیوی لاہور میں رہتی ہے۔ تو اسلام میں بیوی کو اتنی ویلیو دی گئی ہے کہ بیوی جہاں آپ کے ساتھ رہے گی وہ آپ کا اصل گھر کہلائے گا، اس میں آپ ایک منٹ کے لیے بھی آئیں گے تو پوری نماز پڑھیں گے، آپ مسافر نہیں کہلائیں گے۔ تو اور قرآن میں بھی ازواج مطہرات کو اہل بیت کہا ہے۔ ان روحانی جو ہمارے باپ ہیں وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور ہماری روحانی مائیں ازواج مطہرات، تو جو روحانی مائیں ہیں وہی روحانی باپ کی گھر والی ہیں۔ تو یہ ایک عجیب